ایک بات یاد رکھو ایک جملہ یاد رکھو سنہرے الفاظ میں لکھ لو دل و دماغ میں بٹھا لو اور ضبط ذہن کر لو بار بار میں یہ کہتا ہوں جو جس چیز کا غرور دکھاتا ہے جو جس چیز کا غرور دکھاتا ہے اللہ اسی چیز سے اس کو ذلیل و رسوا کرتا ہے جو طاقت اور قوت کا غرور دکھاتا ہے اللہ اسی طاقت اور قوت سے اس کو ذلیل کرتا ہے جو مال و دولت کا غرور دکھاتا ہے اللہ اسی راستے سے اس کو ذلیل کرتا ہے جو حکومت اور سلطنت کا غرور دکھاتا ہے اللہ اسی راستے سے اس کو ذلیل کرتا ہے حسن و جمال کا غرور دکھاتا ہے اسی سے اللہ اس کو ذلیل اور رسوا کرتا ہے آپ کے سامنے بے شمار واقعات ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة إبراهيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الله تبارك وتعالى يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا رواه مسلم برادران اسلام پردانشین خواتین ملت خطبہ مسنہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 24 پڑھی ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ ظالم اس خواب و خیال میں نہ رہیں اس زعم باطل میں پڑا نہ رہیں کہ اللہ اس سے غافل ہے انما یؤخرهم لیوم اللہ تعالیٰ تو ظالموں کو مہلت دیتا ہے ایک خاص وقت کے لیے ایک مقررہ مدت تک کے لیے اللہ تعالیٰ ظالموں کو مہلت دیتا ہے
انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار. وہ دن ایسا ہے جب اللہ تعالی ظالموں کی گرفت اور پکڑ کرنے آئے تو آنکھیں پتھرا جائیں اور وہ بے یار و مددگار پڑا رہیں. حضرین گرامی، حدیث قدسی میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اللہ تعالی نے سب سے پہلے ظلم کو اپنے اوپر حرام گردانا، فرمایا یا عبادی انی حرمت ظلم علی نفسی، اے میرے بندو میں نے اپنے آپ پر سب سے پہلے ظلم کو حرام گردانا، وجعلته بینکم محرما، اور میں نے اس کو تمہارے لیے بھی حرام قرار دیا، فلا تظالموا، تو تم آپس میں ایک دوسرے پر ظلم و زیادتی نہ کرنا. حضرین، انسان مدنی الطبعہ ایک مخلوق ہے، یعنی سماجی مخلوق ہے. انسان اکیلا نہیں رہ سکتا ہے، اس کو سماج سوسائٹی چاہیے، ایک معاشرہ چاہیے، اور معاشرے میں الگ الگ طرح کے افراد ہوتے ہیں، الگ الگ طرح کے مذاہب ہوتے ہیں، الگ الگ طرح کے رنگ و نسل کے افراد ہوتے ہیں، الگ الگ طرح کی سوچ بچار رکھنے والے افراد ہوتے ہیں، اور ان سب کو ایک دوسرے کی ضرورت ہے، ان سب کو ساتھ میں لے کر چلنا ہے، کوئی کسی پر ظلم و زیادتی کو روا نہ رکھیں. حاضرین، انسانی سماج اور سوسائٹی میں، معاشرے میں جو برائیاں پائی جاتی ہیں ان میں سے ایک خطرناک برائی، اندوہناک برائی اور مرض یہ ہے جس کو لوگ ظلم کے نام سے یاد کرتے ہیں. یہ ظلم اپنے نام سے ہی اندوہناک نظر آتا ہے، خطرناک نظر آتا ہے کہ ظلم زیادتی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو، وہ اللہ جس کو کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی روکنے والا نہیں، کوئی ٹوکنے والا نہیں، اللہ نے خود اپنے لیے اس کو حرام قرار دیا، کہا کہ میں نے ظلم کو اپنے لیے حرام قرار دیا، لہذا بندو تم یاد رکھنا، تم بھی آپس میں ایک دوسرے پر ظلم نہ کرنا، یہ ظلم تمہارے لیے بھی حرام ہے. حضرین، آئیے آج کے خطبے میں ہم معلوم کرتے ہیں کہ ظالم اور مظلوم کے احکام و مسائل شرعی اعتبار سے کیا ہیں، ظالم اور مظلوم کو کیا کچھ کرنا چاہیے اسلامی نقطہ نظر، ظالم کے تعلق سے، ظلم کے تعلق سے کیا ہے، مظلوم کے تعلق سے کیا ہے. حضرین، یہ ابتدائے آفرینش سے یہ بات چلی آ رہی ہے کہ طاقت اور قوت کے نشے میں چور، اقتدار و اختیار کے نشے میں مغرور، حکومت اور سلطنت کی طاقت اور قوت میں مبتلا، اس کے نخوت میں چور، اور اسی طرح سے دولت، مال و دولت کے اسباب میں تکبر اور غرور دکھانے والے، اور اپنی طاقت کے ناز پہ آ کے کمزوروں پر، بے بسوں پر، نہتوں پر ظلم ڈھاتے ہیں، اور ان ظلم میں سب سے خطرناک بہیمانہ ظلم ہوتا ہے حکومتوں کی طرف سے ظلم. حکومت کے پاس افراد ہوتے ہیں، اسباب ہوتے ہیں، وسائل ہوتے ہیں، اقتدار ہوتا ہے، اختیار ہوتا ہے، فوج ہوتی ہے، تو یہ جب ظلم کرتے ہیں، ایک ملک کا ظلم، ایک طاقتور ملک کا ظلم، اپنے طاقت اور غرور، طاقت اور قوت کے نشے میں چور ہو کر، اپنے اسباب اور وسائل میں مغرور ہو کر کمزوروں پر جو ظلم ڈھاتے ہیں، یہ بڑا بہیمانہ ہوتا ہے، اندوہناک، خطرناک ہوتا ہے، وحشیانہ ہوتا ہے. انسان جب آگے بڑھتا ہے انتقام کی کاروائی میں، حد سے آگے بڑھ جاتا ہے. اسلام کیا کہتا ہے اس سلسلے میں، آئیے ہم معلوم کرتے ہیں. حاضرین، ظلم تین طرح سے ہوتا ہے، تین طرح سے ہوتا ہے ظلم، انسان یا مخلوقات کے جسم و جان پر بھی ہوتا ہے ظلم، انسان کے مال پر بھی ہوتا ہے، اور تیسرا ظلم انسان کی عزت و آبرو پر بھی ہوتا ہے. تینوں طرح کے ظلم کو اللہ کے رسول نے ایک ہی جملے میں بیان کیا، ایک ہی حدیث میں بیان کیا. وہ حدیث اور وہ خطبہ جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
عالمی منشور کے طور پر عالمی واقعے کے طور پر اور ساری دنیا کو رہتی دنیا کو آپ نے پیغام دیا ہے اپنوں کو غیروں کو سب کو آپ نے پیغام دیا ہے حجت الوداع کے موقع پر آپ نے حجت الوداع کے خطبے میں جو پیغام دیا اسی میں آپ نے فرمایا یاد رکھو کل المسلم علی المسلم حرام دمه ماله وعرضه اللہ اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نبی نے تینوں طرح کے ظلم کو ایک ہی جگہ پر بیان کیا فرمایا ایک مسلمان کے لیے دوسرے مسلمان پر حرام ہے دمه اس کا خون یعنی جانی ظلم بھی حرام ہے وماله اس کا مال حرام ہے مالی ظلم بھی حرام ہے وعرضه اس کی عزت و آبرو اس کے آراز بھی حرام ہے یعنی یہ تینوں طرح کے ظلم کو حرام قرار دیا گیا حضرین ظلم ظلم ہے اور یہ ظلم آبادیوں کو ویران اور برباد کر کے رکھ دیتا ہے ابن خلدون جن کو تاریخ یعنی ہسٹری کے فلسفر کہا جاتا ہے یعنی تاریخ کے فلسفہ کے وہ موجد ہیں یعنی اسی نے سب انہوں نے ہی سب سے پہلے کہ انسانی آبادی کا فلسفہ کیا ہے اور تاریخ اور ہسٹری کا فلسفہ کیا ہے سب سے پہلے انہوں نے بیان کیا ہے ان کے بہت عظیم الشان کتاب ہے ابن خلدون جس کا نام ہے المقدمہ المقدمہ 17 جلدوں پر وہ کتاب ہے اور دینی مدارس میں یہ کتاب پڑھائی جاتی ہے صرف اس کا پری فیس پڑھایا جاتا ہے یاد رکھو اور صرف اس کا مقدمہ یعنی جو پری فیس ہے کتاب کا اتنی موٹی جلد میں یہ کتاب ہی ہے اللہ اکبر ابن خلدون لکھتے ہیں ساری انسانی تاریخ کا مطالعہ کرنے کے بعد سماج اور سوسائٹی میں امن و امان کب برقرار ہو سکتا ہے اور سوسائٹی اور سماج کب بربادی کی طرف جاتا ہے بڑے سے بڑا ملک طاقتور ملک بھی ایک طاقتور انسان بھی اقتدار و اختیار والا بھی کب بربادی کی طرف جاتا ہے جب وہ ظلم کرتا ہے انہوں نے لکھا ہے ان کا جملہ ہے عربی میں الظلم اذان بخراب العمران ظلم آبادیوں کو برباد اور ویران کرنے کا ذریعہ ہیں اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی لیے قرآن مجید میں بھی اسی کو فرمایا ہے وَتِلْقَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا سورہ کہف ہر جمعہ میں پڑھتے ہیں وَتِلْقَ الْقُرَىٰ یہ بستیاں ہیں ہم نے کب ان کو ہلاک اور برباد کیا لَمَّا ظَلَمُوا جب انہوں نے ظلم ڈھایا جسم و جان کا ظلم مال کا ظلم عزت و آبرو پر ظلم اٹھایا ہم نے بستیوں کو تباہ اور برباد کر دیا ہے آئیے حکومت کا ظلم آپ فرعون کو یاد کرو نمرود کو یاد کرو جن کو حکومت کا نشہ ہے اور سلطنت کا غرور ہے جن کو طاقت اور قوت کا نشہ ہے یاد کرو قوم عاد و ثمود کو جنہوں نے یہ کہا تھا من اشد منا قوہ ہم سے بڑھ کے دنیا میں طاقتور کون ہے پہاڑوں کو ہاتھ سے تراش تراش کے کاٹ کاٹ کے گھر بنایا کرتے تھے اور ایسے قلعے انہوں نے بنائے دنیا کے ہتھیاروں پر تمہارا ناز ہے تمہیں ناز ہے ہم نے بندوبست کر لیا ہے کسی نے آئرن ڈوم بنا ڈوم بنایا کسی نے کوئی میزائل بنایا کسی نے کوئی ہتھیار بنایا اور تمہیں یہ غرور ہے ہم نے ہر طرح کا بندوبست کیا جاپان کو بھی غرور تھا ہم نے بندوبست کر لیا آفت سے لڑنے کے لیے اللہ نے سنامی کا آغاز اسی دھرتی سے کروایا یاد رکھو میرے بھائیوں جن لوگوں نے یہ کہا کہ دنیا کو ہم نے جنت بنایا کہ کشمیر جنت ہے کہا کہ دیکھو ایسے پہاڑی علاقے سے اللہ تعالیٰ نے پچھلے دنوں میں ایسے سیلاب دکھایا دنیا والوں کو بتا دیا تم نے جو کہا جنت یہ غلط لقب تم نے دیا ہے یاد رکھنا میرے بھائیوں قوم عاد و ثمود کی طاقت اور قوت کے سامنے تمہاری طاقت ڈھیر ہے یاد رکھو اور فرعون اور نمرود کے سلطنت کے سامنے تمہاری سلطنت ڈھیر ہے ہیچ ہے اسی طرح سے اگر طاقت اگر دولت اور مال اور دولت کی بات کریں یاد کرو قارون کو شداد کو قارون کے پاس کیا دولت دولت نہیں دولت کی تجوری کی چابیاں ایک ایک اونٹ نہیں کئی کئی اونٹ اٹھایا کرتے تھے سوچو دولت کتنی رہی ہوگی دولت نہیں دولت کی چابیاں تجوری کی چابیاں
ایک ایک نے کئی کئی اونٹ اٹھایا کرتے تھے. اللہ اکبر, اتنی طاقت, اتنی دولت اللہ تعالیٰ نے دیا. جب دولت کا نشہ, دولت کا غرور دکھایا, اللہ نے اسی راستے سے اس کو برباد کیا. یاد رکھو میرے بھائیو, حسن و جمال کا غرور ابو لہب کو یاد کرو, اتنا خوبصورت تھا اور اس کے پاس آل و اولاد, لاٹھیاں بہت زیادہ, افراد تھے, اسباب تھے, اللہ نے سب کو برباد کیا. ابو جہل کو یاد کرو, کیا غرور تھا, اتنا غرور. مرتے وقت وہ کہہ رہا ہے مجھے افسوس نہیں کہ میں مر رہا ہوں, مجھے افسوس نہیں کہ میں مر رہا ہوں. مرتے مرتے بھی مغرور انسان چھوڑتا نہیں ہے, اپنی مغروری کو چھوڑتا نہیں ہے. تو دو بچے جب ان کو اس کا سر قلم کر رہے تھے, کہا کہ بیٹا میرا سر نیچے سے کاٹو, اوپر سے نہیں کاٹنا. کیوں؟ تاکہ سارے گردنوں میں بھی میرا سر اونچا ہے. اللہ اکبر, غرور دیکھو. اور کہا مجھے افسوس اس بات کا نہیں ہے کہ مر جا رہا ہوں, مجھے افسوس ہے کہ یہ کھیتی باڑی کرنے والے بچوں نے مجھے مارا ہے. ایک بات یاد رکھو, ایک جملہ یاد رکھو, سنہرے الفاظ میں لکھ لو, دل و دماغ میں بٹھا لو اور ضبط ذہن کر لو. بار بار میں یہ کہتا ہوں, جو جس چیز کا غرور دکھاتا ہے, جو جس چیز کا غرور دکھاتا ہے, اللہ اسی چیز سے اس کو ذلیل اور رسوا کرتا ہے. جو طاقت اور قوت کا غرور دکھاتا ہے, اللہ اسی طاقت اور قوت سے اس کو ذلیل کرتا ہے. جو مال و دولت کا غرور دکھاتا ہے, اللہ اسی راستے سے اس کو ذلیل کرتا ہے. جو حکومت اور سلطنت کا غرور دکھاتا ہے, اللہ اسی راستے سے اس کو ذلیل کرتا ہے. حسن و جمال کا غرور دکھاتا ہے, اسی سے اللہ اس کو ذلیل اور رسوا کرتا ہے. آپ کے سامنے بے شمار واقعات ہے. دیکھو ابو لہب کو حسن و جمال پر بڑا غرور تھا نا, اللہ نے اسی بیماری دی, سارا جسم سڑ گیا ہے نا, جانتے ہیں سڑ گیا. قارون کو دولت پہ ناز تھا, اللہ نے دولت کے ساتھ زمین میں دھسا دیا, دولت کے ساتھ زمین میں دھسا دیا ہے. فرعون کو اپنے فوجوں پر, افراد پہ, حکومت پہ بڑا ناز تھا, سارے لاؤ لشکر کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے غرقاب کر دیا. عبرت حاصل کرو, جاؤ جا کر مصر کے عذائب خانے میں فرعون کی لاش کو دیکھ کر دنیا کے ظالموں, دنیا کے حکمرانوں, جاؤ جا کر عبرت حاصل کیا کرو. الیوم ننجی کا بھی بدنک, الیوم ننجی کا بھی بدنک, آج تیرے لاش کو, آج تیری لاش کو, باڈی کو اٹھا کر رکھ دوں گا, رہتی دنیا کے لیے عبرت کے طور پر, عبرت کے طور پر. ظلم جب حد سے گزرتا ہے, قدرت کو چلا لاتا ہے, قدرت کو چلا لاتا ہے. اور جب کوئی فرعون پیدا ہوتا ہے, کوئی موسیٰ کھڑا ہوتا ہے. یاد رکھو یہ اللہ کا قانون ہے. حاضرین, ظلم اس کا بڑا خطرناک, بدترین انجام ہے, بدترین انجام ہے ظلم کا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو حرام قرار دیا اور کہا کہ دیکھو آبادیاں برباد ہوتی ہیں ظلم کی وجہ سے. ظلم کی قباحت اور شناعت اپنے گاہے بگاہے بہت سنا ہے, تاہم مومنوں کی تسلی کے لیے چند باتیں میں نے بتا دیا. ظالم اپنی قبر خود کھودتا ہے, ظالم اپنے پیر پہ کلہاڑی مارتا ہے. ظالم جب ظلم شروع کرتا ہے تو سب سے اسی دن اس کی بربادی کا آغاز ہوتا ہے. یاد رکھو, بربادی کا آغاز ہوتا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا جملہ, سبحان اللہ, یاد کریں, بہترین جملہ ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اپنی معرکۃ الآراء کتاب, بہترین کتاب, ایک فتاوے کے شاہکار فتاوے میں ذکر کیا ہے, کہا ان اللہ ینصر الدولت العادلہ وان کانت کافرہ. اللہ تبارک تعالی انصاف پسند حکومت کی مدد کرتا ہے گرچہ وہ کافر ہو, گرچہ وہ کافر ہو. وان اللہ لا ینصر الدولت الفاجرہ, اور اللہ تعالی ایسی حکومت جو ظلم کرنے والی ہے, ظلم کرنے والی ظالم حکومت کا ساتھ نہیں دیتا ہے گرچہ وہ انکانت مسلمہ, مسلمانوں کی حکومت ہی کیوں نہ ہو, مسلمانوں کی حکومت ہی کیوں نہ ہو, اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ نہیں دیتا ہے. ظالم اپنی قبر کھودتا ہے. ظالم یہ سوچتا ہے میرے پاس طاقت ہے, قوت ہے, اسباب ہے, افراد ہے, اختیار ہے, اقتدار ہے, دولت ہے, قوت ہے, سلطنت ہے, حکومت ہے, سب کچھ میرے پاس ہے اور لیٹسٹ سے لیٹسٹ ہتھیارات میرے پاس ہیں. یاد کرو کرونا کو, بڑے بڑے سپر پاور کانپ گئی اور سارے بندوبست, سارے جتن تمہارا فیل ہوا. یاد رکھو اللہ کے وما یعلم جنود ربک الا هو, اللہ کے لشکر کو کون جانتا ہے, تم نے دیکھا بھی نہیں ہے. ایک ایسا وائرس
جو انویزیبل ہے دیکھ بھی نہیں سکتے ہیں معمولی سا معمولی ہے اللہ تعالیٰ آن کے آن میں چٹکیوں میں حالات وہ برباد کر سکتا ہے حاضرین گرامی ظالم یہ سوچتا ہے کہ مجھے اس سے کچھ نقصان ہونے والا نہیں ہے جبکہ ظالم کو سب سے پہلے ظلم کا نقصان ہوتا ہے آئیے میں آپ کو بتاؤں کہ مظلوم کو کیا کرنا ہے مظلوم کو کیا کرنا ہے ظالم کو چاہیے کہ اپنے ظلم سے رک جائیں اور اپنی طاقت قوت حکومت سلطنت ثروت افراد اور اسباب اختیار اقتدار کے نشے میں چور نہ ہو اللہ بہت بڑا ہے کیونکہ اللہ نے یہ کہا مظلوم چاہے کتنا کمزور کیوں نہ ہو حالت ظلم میں جب اس پر ظلم کیا جاتا ہے جانی مالی عزت و آبرو کا ظلم ہوتا ہے سب سے بڑا طاقتور کون ہے مظلوم ہے مظلوم ہے سب سے بڑا طاقتور صحیح بخاری کی حدیث ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتقوا دعوت المظلوم اتقوا دعوت المظلوم اور میں حدیث کا بیک گراؤنڈ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ آج کے دنیا کو سمجھ میں آئے اسلام کا انصاف کیا ہے اسلام کا عدل کیا ہے اللہ کے رسول نے حضرت معاذ بن جبل کو یمن کی طرف بھیجا اور یمن اہل کتاب کا ملک تھا یمن اہل کتاب کا ملک تھا یمن کی طرف بھیجتے ہوئے انہوں نے کہا اے معاذ بن جبل تمہارے پاس حکومت ہے اختیار ہے اقتدار ہے ظلم نہ کرنا اتقو دعوت المظلوم مظلوم کی بدعا سے بچو کیونکہ یہ سب سے بڑی طاقتور ہیں سب سے بڑی طاقت ہے یہ سب سے بڑا طاقتور انسان ہی ہوتا ہے کیوں لیس بینہ و بین اللہ حجاب اللہ اور مظلوم کی دل کی آہ کے درمیان کوئی حجاب نہیں کوئی رکاوٹ نہیں کوئی حائل نہیں ہے مظلوم کی دل سے آہ نکلتی ہے اوپر جاتی ہے اور ہوائیں بادلیں اس کو اٹھا کر جلدی جلدی اللہ کے پاس لے کر جاتے ہیں اللہ اکبر جلدی چل جلدی چل بادل اور ہوائیں اس کو تیزی کے ساتھ لے کر جاتے ہیں اللہ کے پاس چکر اللہ بھی کہتا ہے یہاں پر بھی دیر نہیں ہے چلو میں نے قبول کر لیا اور میرے اوپر حق ہے تیری فریاد میں نے سن تو لی ہے فولاً میرے اوپر حق ہے نصر المظلوم مظلوم کی مدد کرنا اللہ پر کہا اللہ نے میرے لیے کہا میرے اوپر حق ہے یہ اللہ اکبر مظلوموں تم پریشان مت ہو جاؤ تمہاری مدد اللہ تعالیٰ کرے گا تمہارے جسم و جان پر ظلم ہوا تمہارے مال پر ظلم ہوا تمہاری عزت و آبرو پر ظلم ہوا اور ظالم دندناتے پھر رہا ہے ظالم جو ہے آرام سے پھر رہا ہے اس کے بول بالا ہو رہا ہے یاد رکھو اللہ کے پاس دیر ہے اندھیر نہیں ہے اللہ نے یہ وعدہ کیا میرے اوپر حق ہے مظلوم کی مدد کرنا ولو بادہین اب ایک سوال یہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ ظالم کی گرفت کیوں نہیں کرتا ہے بھائی ہے نا بار بار یہ سوال آتا ہے ظالم اتنا ظلم ڈھا رہا ہے مظلوم رو رو کے گڑ گڑا کے دعا کر رہے ہیں لیکن ظالم کی گرفت اللہ کیوں نہیں کر رہا ہے آئیے اس گتی کو سلجھاتے ہیں یاد رکھیں میرے بھائیو اللہ تبارک تعالیٰ کے پاس دیر ہے اندھیر نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے وقت متعین کیا ہے وقت متعین کیا ہے ایک خاص وقت میں ہی ظالم کو پکڑتا ہے اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے اور یہ ڈھیل خود عذاب ہے یعنی کیا کہا ظالم کو مہلت دینا یہ عذاب ہے اس کو اہل علم نے عذاب استدراج کہا ہے کیا کہا عذاب استدراج اب سورہ انعام اٹھاؤ سورہ انعام میں اللہ تعالیٰ نے مظلوم کو کیا کرنا ظالم کو کیا کرنا دونوں بتایا ہے جب ظلم ہو تو اللہ تعالیٰ نے مظلوم سے کہا تم اللہ والے بن جاؤ کہا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ اے نبی ہم نے آپ سے پہلے بہت سارے نبیوں کو بھیجا ہے اور ان کو مختلف چیزوں سے آزمایا ہے تکلیفیں پریشانیاں آئی جب ان کو تکلیفیں آئی پریشانی آئی ظلم و زیادتی ہوئی تو وہ لوگ کیوں اللہ کے بارگاہ میں رو رو کے گڑ گڑا کے دعا نہیں کیے اللہ کے بارگاہ میں آ کے وہ لوگ کیوں نہیں معافی مانگے اللہ تعالیٰ کے پاس آ کر ان کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس وہ روتے اللہ والے بن جاتے اللہ والے بن جاتے مظلوم کو چاہیے سب سے پہلے اپنا جائزہ لے کہیں یہ ظلم جو ہو رہا ہے میرے ہاتھوں کی کمائی تو نہیں ہے میری غلط کاریاں تو نہیں کہیں میں نے سب سے پہلے اپنے آپ پر تو ظلم نہیں کیا کہیں میں نے اپنے رب کے بارے میں ظلم تو نہیں کیا
سب سے بڑا ظلم کیا ہے شرک ان الشرك لظلم عظيم مظلوم سوچے کہیں میں نے اپنی زندگی میں ظلم تو نہیں کیا میں نے شرک تو نہیں کیا کفر تو نہیں کیا بدعت و خرافات تو انجام نہیں دیئے اگر تم نبی کی مخالفت کرو گے اللہ تعالیٰ تم پر ظالموں کو مسلط کرے گا اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورة النور کی آیت نمبر 64 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو فَلْيَحْدَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ عَمْرِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ دنیا والوں کو ڈرنا چاہیے رسول کی مخالفت کرنے سے رسول کی مخالفت کرو گے اللہ تعالیٰ تمہیں فتنے میں مبتلا کر دے گا عذاب علیم میں دوچار فرما دے گا اللہ اکبر ہمیں چاہیے ہم پہلے جائزہ لے کہیں ہم نے ظلم تو نہیں کیا اپنے آپ پر کہیں ہم نے آپس میں ظلم تو نہیں کیا ایک دوسرے کے مال پہ ظلم تو نہیں کیا ایک دوسرے کے جان پہ ظلم تو نہیں کیا ایک دوسرے کی عزت و آبرو پہ ظلم تو نہیں کیا یاد رکھیے میرے بھائیو مظلوم کو چاہیے کہ سب سے پہلے اپنا جائزہ لے کیا ہم نے اللہ کے حقوق ادا کیے اللہ کے بندوں کے حقوق ادا کیے ماں باپ اولاد کے ہاں حقوق اولاد والدین کے حقوق پڑوسی کے حقوق حاکم محکوم کے حقوق محکوم حاکم کے حقوق اساتذہ طلبہ کے حقوق طلبہ اساتذہ کے حقوق پڑوسی کے حقوق کیا ہم نے ادا کیے کی نہیں کیے اپنا جائزہ لے کر دیکھیں ہمارے اخلاق کیا ہے ہمارے کردار کیا ہے ہمارا عقیدہ کیا ہے ہماری نیک اعمال کیا ہے یہ ذرا جائزہ لے کر دیکھیں کیوں جب وقت کا بہت بڑا ظالم حکمران جس کو دنیا حجاج بن یوسف کے نام سے یاد کرتی ہے بڑا ظالم حکمران صحابہ اکرام موجود تھے تابعین تو بہت تھے اس موقع پر اختلاف روایت کے ساتھ صحابی رسول انس بن مالک زندہ تھے ان کے پاس یا تابعین کے سردار بہت بڑے تابعی حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس لوگ آئیں آ کر حجاج کے ظلم کی شکایت کرنے لگے حجاج کے ظلم کی شکایت کرنے لگے کہا کہ حجاج نے بہت ظلم اٹھایا اور ناک میں دم کر کے رکھ دیا ہے تو تابعی حسن بصری یا انس بن مالک نے ان کو کہا یاد رکھو ما جاءنا الحجاج الا ذنوبنا حجاج کو لانے والا ہمارا گناہ ہے حجاج کو لانے والا ہمارا گناہ ہے جب انسان گناہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ ظالم حکمران کو مسلط کر دیتا ہے اپنے گناہوں کا جائزہ لے یہ مظلوم کو سب سے پہلے کرنا ہے گناہوں کا جائزہ لے کر توبہ استغفار کر کے لعلہم یتضرعون لوٹ کے آئے پلٹ کے آؤ لوٹ کے آؤ پلٹ کے آؤ اللہ کے بارگاہ میں آ جاؤ اللہ والے بن جاؤ اللہ کے ولی بن جاؤ گے اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا جیسے کہ میں نے گزشتہ جمعہ بھی عرض کیا ہے اللہ والے بن جاؤ اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا پھر مظلوم کے ساتھ ساتھ ظالم کو بھی یہ پیغام دیا جو میں عرض کر رہا تھا کہ ظالم کو ڈھیل دینا موقع دینا مہلت دینا یہ خود عذاب ہے آگے کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ جب ان لوگوں کو سمجھایا گیا واعظ و نصیحت کی گئی بتایا گیا لیکن ظالم کسی کی ایک نہ ایمانی وہ طاقت اور غرور میں نشے میں چور تھا اور اس نے ظلم ڈھایا حتی اذا فرحوا بما اوتوا یہاں تک کہ اللہ نے جب اس کو موقع دیا اور وہ اپنے غرور و پندار میں نقوت میں چور ہوا میں غلط ہوتا تو کیوں موقع مل رہا میری واوائی کیوں ہو رہی ہے میں کیوں آگے بڑھ رہا ہوں تو یاد رکھو اس وقت کیا ہوا اللہ نے کہا جب وہ اترانے لگتے ہیں غرور کرنے لگتے ہیں اب اللہ ڈھیل دینے کے بعد اس کو پکڑتا ہے فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ فَأَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً اچانک گرفت کرتا ہوں اور بیار و مددگار پڑا رہتا ہے اب کوئی اس کے بچانے والا نہیں ہوتا ہے فَقُتِيَا دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا ظالموں کی جڑے کاٹ کے اللہ تعالیٰ رکھ دے گا موقع دیتا ہے پھر جڑے کاٹ کے رکھتا ہے یہ موقع دینا ڈھیل دینا ظالم اور گناہ کریں تاکہ اور سزا ملے سخت ظلم کریں سخت سزا سے دوچار کیا جائے اس لیے موقع دیا جاتا ہے یہ عذاب استدراج ہے میرے بھائیو پھر اسی طرح سے مظلوم کو چاہیے کہ اپنے گناہ کا جائزہ لینے کے بعد دوسری بات اس بات کا خیال رکھیں کہ ہم دیکھیں کہ ظالم کو ظلم سے روکنا ہے اور مظلوم کی مدد کرنا ہے یہ ہر ایک کی ذمہ داری ہے ہم کیا سوچتے معلوم ہیں ان پر ظلم ہو رہا ہے ہم نہ کہیں کو ہے نا یاد رکھیے ظلم ساری دنیا کو برباد کرنے والا ہے آگ
کی طرح ہے وہاں آگ لگی ہے اگر آپ نے نہیں بجھایا ہے وہ آگ لگتے لگتے آپ کے گھر کو بھی آ جائے گی اور یاد رکھیں میرے بھائیو دانشوروں نے یہ لکھا ہے ظلم کے خلاف جتنی دیر سے آواز اٹھاؤ گے ظلم اور ظالم کے خلاف جتنی دیر سے آواز اٹھاؤ گے اتنی زیادہ قربانیاں دینی پڑے گی ہے نا مالی ظلم ہے کی نہیں ہے اگر انویسمنٹ کمپنیوں کے خلاف بہت جلدی آواز اٹھائے ہوتے اتنی قربانیاں نہیں دینی پڑتی تھی ہے نا اسی لئے جلدی سے آواز اٹھاؤ جلدی سے کیا کرو جو لوگ غلط طریقے سے لوگوں کے مال پر ظلم کرتے ہیں ان پر قدغن لگاؤ ان کا لگام کسو کیونکہ یہ ظلم ہے میرے بھائیو اور اس کی وجہ سے معاشرہ تباہی اور بربادی کی طرف جاتا ہے اور کیسے کیسے پچھلے دنوں میں اچھے اچھے لوگ برباد ہو گئے جو آباد تھے برباد ہو گئے کروڑ پتی تھے روڑ پتی بن گئے یاد رکھیے ظالم اور ظلم کے خلاف جتنی دیر سے آواز اٹھاؤ گے اتنی زیادہ قربانی دینی پڑتی ہے نبی نے کیا فرمایا نبی نے فرمایا یاد رکھو نبی نے کہا کہ دیکھو انصر اخاک ظالما و مظلوما تم یاد رکھو ظالم اور مظلوم دونوں کی مدد کرو صحابہ اکرام کو بڑا تعجب ہوا اور یہ زمانہ جاہلیت کا سلوگن تھا نبی نے نیا نہیں کہا زمانہ جاہلیت میں ہی سلوگن تھا کیا تھا یہی نعرہ تھا انصر اخاک ظالما و مظلوما اپنے بھائی ہیں اس کی مدد کرو زمانے جاہلیت میں کیا سوچتی اپنے بھائی برادری کا آدمی ہے ظالم ہو مظلوم ہو اسی کا ساتھ دینا یہ زمانے جاہلیت میں تھا اپنے بھائی برادری کا آدمی ہے ظالم ہو تب بھی ساتھ دو مظلوم ہو تب بھی ساتھ دو پھر اسلام آیا نبی نے صحابہ اکرام کی تربیت فرمائی صحابہ اکرام کو بتایا کہ دیکھو ظالم کا ہاتھ نہیں دینا ظالم کا ساتھ نہیں دینا اور قرآن میں اللہ نے فرمایا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا ظالموں کی طرف میلان مت رکھو ظالموں کا ساتھ مت دیا کرو ظالموں کے ساتھ اٹھو بیٹھو مت ظالموں کا سپورٹ مت کیا کرو چاہے جانی مالی عزت و آبرو کا ظلم کرنے والا ظالم کسی ظالم کا ساتھ مت دیا کرو جو ظالم کا ساتھ دے گا وہ بھی برباد ہوگا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ آگ تمہیں چھو لے گی ظالم کا ہاتھ دو گے ساتھ دو گے ظالم کا ہاتھ بٹاؤ گے ظالم کو بچاؤ گے ظالم کا سپورٹ کرو گے ظالم میرا بھائی ہے دوست ہے رشتہ دار یا قارب ہے لوگوں کا مال ہڑپا ہے لوگوں کو برباد کیا ہے عزت آبرو سے کھلوار کرتا ہے لوگوں پر جانی ظلم ڈھاتا ہے اگر تم نے اس کا ساتھ دیا محض میرا دوست ہے میرے رشتہ دار ہیں مجھ پر احسانات ہے یاد رکھو فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ آگ تمہیں بھی چھو لے گی ظالم کا کبھی ساتھ مت دیا کرو ظالم کا ہاتھ پکڑو انصر اخاک ظالما و مظلوما نبی نے یہ تربیت دی پھر نبی نے خود یہ جملہ کہا نبی نے جب یہ جملہ کہا صحابہ کو بڑا تعجب ہوا اللہ کے رسول یہ زمانہ جاہلیت کا سلوگان آپ زمانہ جاہلیت کا نعرہ اور آپ کہا کہ ہاں جی انصر اخاک ظالما و مظلوما کہا کہ اللہ کے رسول مظلوم کی مدد تو سمجھ میں آ رہی ہے ظالم کی مدد کیسے کریں نبی نے فرمایا ظالم کا ہاتھ روکو ظلم سے باز رکھو اس کا ہاتھ روکو ہاتھ نہیں روکو گے آبادیاں برباد ہوگی آبادیاں برباد ہوگی معاشرہ تباہ ہو جائے گا انسان کا تباہی کے کگار پہ چلا جائے گا نسل کشی ہوگی انسان بدترین زندگیوں سے دوچار ہو جائیں گے اس لیے تمہیں چاہیے کہ ظالم کا ہاتھ روکو اللہ نے جس کو جیسے موقع دیا ہاں دیکھو اللہ نے ہمیں حکومت نہیں دی حکومتی سطح پر ہم نہیں کر سکتے ہیں جو حکومت پہ ہیں ان کو چاہیے حکومتی سطح پر روکے نبی نے کیا فرمایا پیاری حدیث ہے اور اسی کو انکار منکر کا جو طریقہ لیول ہے نا یعنی کسی چیز کو غلط چیز کو روکنے کا لیول نبی نے کیا بتایا ہے ہم اسی اعتبار سے کرنا ہے من رآ منکم منکرا صحیح مسلم کی حدیث ہے من رآ منکم منکرا تم میں سے جو آدمی کوئی شریعت کی خلاف ورزی دیکھے گناہ دیکھے فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِ اللہ نے آپ کو اختیار دیا حکومت دیا اختیار اقتدار اسباب وسائل ہاتھ سے روکو جن لوگوں کو اللہ نے اختیار دیا اقتدار دیا حکومت دیا ان کو چاہیے کہ ظالم حکمران کو ظالم حکومتوں کو ایسے حکومت اور ایسے حکمران روکیں یہ ہمارا کام نہیں ہے یہ ہے نہیں میں کیا بتانا چاہ رہا ہوں غور سے سنیں ہر کام ہمیں کرنا ضروری نہیں ہے پھر اس کے بعد کہا فَإِن لَمْ يَسْتَتِ اگر آپ کو ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں ہے فَبِ لِسَانِ تو زبان سے روکو
زبان سے بول سکتے ہو اللہ نے موقع دیا اللہ نے سٹیج دیا اللہ نے موقع دیا آپ بولو ہاں یہ بھی انکار منکر کا طریقہ ہے اللہ نے آپ کو وہ نہیں دیا آپ بول نہیں سکتے ہو تو یاد رکھو کم سے کم دل میں برا جانو دل میں برا جانو یہ ذالک اضعف الایمان کمزور ایمان ہے اور یہ بھی نہیں ہے تو جو میں نے شروع کیا کہ یاد رکھو بھائی ظلم تو فلا جگہ پر ہو رہا ہے ہمیں کیوں نہیں یہ ہمارا آپ کا نہیں ساری انسانیت کا مسئلہ ہے ساری انسانیت کا مسئلہ ہے ہیومینٹی کا مسئلہ ہے ہیومینٹی کے لیے انسانیت کے لیے ظالم کا ہاتھ روکنا ہے یہی طریقہ ہے میرے بھائیو ورنہ یہ آبادیاں برباد اور ویرانی کی طرف چلی جائیں اللہ تعالیٰ کیوں ظالم کو موت مہلت دیتا کیوں پکڑتا نہیں ہے ایک اور طریقہ یاد رکھیے ایک اور طریقہ یاد رکھیے میرے بھائیو ظالم کو اللہ تعالیٰ مہلت دے کر آزماتا ہے اللہ نے سورہ فرقان میں فرمایا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے آزمائش کا ذریعہ بنایا ہے ہر ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے باپ بیٹے کے لیے بیٹا باپ کے لیے ہے رشتہ دار کے لیے پڑوسی پڑوس کے لیے حاکم محکوم کے لیے محکوم حاکم کے لیے ظالم مظلوم کے لیے مظلوم ظالم کے لیے آزمائش ہے اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ ظالم کتنا ظلم کرتا ہے کرو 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 دیکھنا ہے زور کتنا بازو یہ قاتل میں ہے ہاں اللہ اس کو ڈھیل دے کے آزماتا ہے اور مظلوم کے صبر کا امتحان لے کے آزماتا ہے مظلوم کتنا صبر کرتا ہے وہ اللہ دیکھنا چاہتا ہے اللہ اکبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ایک واقعہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بڑی آزمائشیں آئی ہیں 3 سال تک شیب ابی طالب میں قید و بند کی زندگی کتنی بڑی قربانی صحابہ کہتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے ہم نے اتنے پتے چبائے کہ ہمارے فضلات جانوروں کی طرح ہوتے تھے یہاں سے نکلے اور اللہ نے کافر کے ذریعے سے نکلوایا ایک کافر کو اللہ نے وہ توفیق دی کہا کہ انسانی تو ہے بھائی مسلمان ہوا تو کیا ہوا ہے انسانی تو ہے چلو ان کا بائیکاٹ ختم کرو اللہ تعالیٰ کرے گا بشرطے کہ تم اللہ والے بن جاؤ اللہ کو پکارو اللہ کو پکارو تمہاری پکار مظلوموں کی پکار اللہ سننے والا ہے اللہ کے پاس جاؤ اور قانون کبھی ہاتھ میں نہیں لینا قانونی کاروائی کرنا ہے قانون ہاتھ میں نہیں لینا قانونی کاروائی کرنا چاہیے حضرین اس کے بعد یاد رکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قید و بند کی زندگی سے نکالے 3 سال کے بعد آپ کی چہیتی بیوی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا وہ بیوی ہر کٹھن موقع پر جنہوں نے دلاسا دیا سپورٹ کیا باہر کی ساری تکان دور ہو جاتی تھی خدیجہ کے پاس آ کر سارے غم غلط ہو جاتے تھے خدیجہ کے پاس آ کر خدیجہ کا انتقال ہو گیا پھر چند دنوں کے بعد آپ کے سب سے بڑے سپورٹر آپ کے چچا ابو طالب کا انتقال ہو گیا اللہ کی آزمائش دیکھو پیچھے پیچھے اللہ ایمان والوں کو ایمان کے اعتبار سے آزماتا ہے جس کے زندگی میں آزمائش نہ آئے سمجھو کہ وہ ایماندار نہیں ہے وہ ایماندار نہیں ہے اللہ کے رسول نے کیا فرمایا انبیاء کو سب سے زیادہ آزمائش آئی اور ایمان کے اعتبار سے آزمائش آتی رہے گی پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ بھائی مکہ تو بہت ہوا چلو طائف جا کے آزماتے ہیں طائف میں اللہ کے رسول کو کیسے مار مار کے لہولہان کر دیئے اب اس کے بعد آزمائش کے بعد اللہ نے رزلٹ دینا شروع کیا یاد رکھو میرے بھائیو اللہ تعالیٰ آزماتا ہے صبر کا امتحان لیتا ہے یہ مظلوم اور ظالم دونوں کے لیے مہلت اور ڈھیل ہے اللہ ڈھیل دے کے موقع دے کے آزماتا ہے اللہ اسی لیے ظالم کو فوراً پکڑتا نہیں ہے مہلت دیتا ہے ڈھیل دیتا ہے ہم سوچتے ہیں ہم بے صبرے نہیں ہونا ہے بے صبرے نہیں ہونا ہے صحابہ کرام کی زندگی میں اللہ اکبر وہ لوگ جو اتنے نیکوکار تھے اتنی زیادہ اللہ نے آزمایا یہاں تک وہ کہنے لگے کلیجہ ہوت کو آ گیا بلغت القلوب الحناجر اور کہا کہنے لگے متى نصر اللہ متى نصر اللہ اللہ کی مدد کب آئے گی کب آئے گی یعنی مایوسی کے کگار پہ پہنچ جائے تب اللہ کی مدد آتی ہے اللہ اتنا آزماتا ہے پھر اللہ کی مدد آتی ہے حاضرین گرامی مظلوم کو ایک اور بات کا خیال رکھنا آخری بات ہے مظلوم کو چاہیے کہ ظالم سے کبھی انتقامی کاروائی کرتے ہوئے حد سے آگے نہ بڑھیں حد سے آگے نہ بڑھیں یعنی ابتدا میں تم مظلوم تھے لیکن انتہا میں تم خود ظالم بن گئے یہ نہیں ہونا چاہیے قانونی کاروائی اور انتقامی کاروائی کرتے ہوئے ڈیفنس میں آ کر یا کبھی کیا ہوتا ہے تنگ آئے بجنگ آئے فارسی میں کہا جاتا آدمی تنگ آ کے کیا کرتا ہے عربی کا شاعر کہتا بہت اچھا شعر ہے اذا
اذا يئس الانسان طال لسانه كسنور المغلوب يسول على القلب. بلی کو کتا بھگاتے ہوئے لے جاتا بھگاتے ہوئے لے جاتا ہے. بلی کمزور ہے کتا طاقتور ہے, لیکن آخر کار جب بلی تنگ آ جاتی ہے اب راستہ نہیں ہے بھاگنے کے لیے کچھ بھی, اب کیا کرتی؟ تنگ آئے بجنگ آئے, اب وہی جو ہے پلٹ کے وار کرتی ہے. وہ دیکھتی نہیں میں بچوں گا بچوں گی یا جیوں گی یا مروں گی, میں طاقتور ہوں کمزور ہوں کیا نہیں دیکھتی ہے, اب مجبور ہے تنگ آئے جنگ آئے. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے, لیکن یہ تنگ آیت کے جنگ آیت میں بھی ہم حد سے آگے نہیں بڑھنا ہے, حد سے آگے نہیں بڑھنا ہے کہ ہم شروع میں ظالم مظلوم تھے اور انتہا میں ہم خود ظالم بن گئے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دیکھو المتصابان ما قال وعلى الباد اسمه اسمهما, کہا کہ دو گالی گلوچ کرنے والے جس نے پہل کیا اسی پر گناہ ہے, جو پہل کیا گناہ اسی پہ ہے وہ ظالم ہے, اور جس نے ڈیفنس میں کہا اس پر گناہ نہیں ہے. لیکن حتی یعتدی المظلوم, یہاں تک کہ مظلوم حد سے تجاوز کر جائے, اس نے اینٹ پھینکا اور آپ نے پتھر پھینکا, تو یاد رکھو اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں, اس نے ایک گالی دیا آپ نے دو تھپڑ لگا دیے ہیں, تو گویا کہ وہ شروع میں ظالم تھا اور آپ آخر میں ظالم بن گئے. مظلوم شروع میں آپ تھے اور آخر میں وہ مظلوم ہو گئے آپ ظالم ہو گئے. انتقام لیتے ہوئے اتنا آگے نہیں بڑھنا ہے میرے بھائیوں کہ ہم خود ظالم بن جائیں, ان باتوں کا مظلوم کو بھی خیال رکھنا چاہیے. تو ظالم اور مظلوم دونوں کو شرعی نقطہ نظر سے کیا کرنا چاہیے, اور ظلم کا انجام آخر کار برا ہی ہوتا ہے یاد رکھیے, اس لیے کہ یہ ظلم سے آبادیاں برباد ہوتی ہے. اور اگر دنیا والے جن کو اللہ نے اختیار دیا اگر ظالم کے ہاتھ نہیں روک رہے ہیں, یاد رکھو کل وہاں پر بھی تمہارے گھر کو بھی آگ لگنے والی ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ان کیسری باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرمانا. اللہ تعالیٰ جو مظلوم ہے ان کے داد رسائی فرمانا, مظلوموں کے ہر طرح کی پریشانیوں سے نجات دینا, اللہ ان کے زخموں کی مرہم پٹی فرمانا, اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو تسلی دینا, صبر و سلوان عطا فرمانا. اللہ تو ظالم سے کافی ہو جانا, اللہ تو ظالموں کا نمٹ لینا, اللہ تو ظالموں کو دیکھ لینا. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین المؤمنات والمسلمین والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم قاتل الكفرة, اللهم لعن الكفرة الذين يسدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالب بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم ومزق حكومتهم وبدل أحوالهم وبتل تدبيرهم وقتل شبانهم وقتل أعمارهم وقرب آجالهم وبدل أهوالهم ويتم أطفالهم ومزق حكومتهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم سلط عليهم كلبا من كلابك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. حسبنا الله نعم الوكيل, حسبنا الله نعم الوكيل. اللهم عليك بالظالم المعتدين المحتلين الحاسدين الحاقدين. اللهم عليك بالظالمين وبمن عاونهم, اللهم لا تحقق لهم غاية ولا ترفع لهم راية, واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم عليك بالظالمين, اللهم عليك بالظالمين. يا قهار قهر عليهم, يا جبار جبر عليهم. اللهم انصر الإسلام المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم انصر اسلام المسلمين, اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم, وانصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم حرر المسجد الاقصى, اللهم حرر المسجد الاقصى, اللهم حرر المسجد الاقصى من الظالمين الحاسدين الحاقدين المحتلين. اللهم انصر الذين يسعون في تحرير المسجد الاقصى برحمتك يا ارحم الراحمين, برحمتك يا ارحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. الله هم كمزور ہیں, الله هم كمزور ہیں, الله تیرے پاس آئے ہوئے ہیں. الله هم مظلوموں کی تو آہ سن لینا, الله تو مظلوم کی آہ سن لینا.
اور اللہ تعالیٰ تو ظالموں سے کافی ہو جانا. آمین. وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمين.